आज मेरी बहनों की पिछले हफ्ते मुलाकात हुई थी, 7 हफ्ते के बाद आज हम तीनों की इन्होंने इजाज़त दे दी, हमारे कज़न कासिम ज़मान को नहीं दी। आज हमने उनको बताया था कि उनके लॉयर्स भी बाहर खड़े हुए हैं और उनका नाम भी लेकर बताया कि नईम पंजोता हैं, न्याज़ुल्लाह न्याज़ी हैं, अली बुखारी हैं, और सलमान सफदर हैं, ज़हीर अब्बास हैं और गौहर हैं। लेकिन उन्होंने 3 को नहीं जाने दिया। पता नहीं ये कैसे फैसला करते हैं कि जो पार्टी के लोग हैं सिवाय गौहर साहब के इनको नहीं जाने दिया। लेकिन एक दो बल्कि उनको बातें हमने उनको कहा था अपने पार्टी वालों को बता दें, वो मैंने खुद ही हमने कह दिया कि ना बताएं, तो वो उन्होंने हमें नहीं बताई। वो शायद गौहर आपको आके बता दें। इमरान खान ने शुरू किया जो पाकिस्तान के आजकल के हालात हैं, हमने भी उनको थोड़ा सा बताया कि पाकिस्तानी माशाल्लाह पाकिस्तानी कौम किस तरह जोश और जज्बे के अलावा बेखौफ थी। मतलब यहाँ पे हमें कहीं पे खौफ नहीं नज़र आया। तो ये हम उनको बता रहे थे कि पाकिस्तानी कितने मुतहद हैं इस चीज़ के लिए कि पाकिस्तान की दफा करने के लिए कितने मुतहद हैं। उन्होंने एक चीज़ वाज़े की, उन्होंने कहा देखो ये जो जंग होती है इसके अंदर इंस्टेंट रिस्पांस बहुत ज़रूरी है। एक उन्होंने ये कहा, हमने उनको बताया कि किस तरह जो एयरफोर्स के पायलट हैं कितने हीरो हैं, और जो हमारे लोग भी जो शहीद हुए उनका भी बताया। कईयों का उनको पता था, बाकियों का नहीं पता था। फिर इमरान खान ने कहा कि देखें ये जो मोदी है ये पाकिस्तान से बहुत सख्त नफरत करता है, और आपको पता है कि आपने जब जवाब दे दिया उसको तो इस वक्त वो बहुत सख्त गुस्से में होगा। आपने अलर्ट रहना है। मोदी वापस इंतकाम लेगा। आपका जो रवैया रहा है पाकिस्तानियों का कि आपने ना डरे हैं, ना जो आपके अंदर खौफ डालना चाहता था, अपने लोगों को बता रहा था कि ये जो पाकिस्तानी है मैं इनके ऊपर हावी हो गया हूँ। जब आप लोगों ने जो रिस्पॉन्स दिया है, हमारी फ़ौज के अलावा हमारे लोगों ने सोशल मीडिया जिस तरह इन्होंने पूरा मेरे ख्याल में महाज जितना बड़ा हमारे जो सोशल मीडिया ने महाज बनाया, तो ये जो सोशल मीडिया की वॉर और जो दूसरी जंग है, पाकिस्तान ने एक वक्त ना खौफ आया है ना कुछ और। इसका बदला ये बर्दाश्त नहीं करेगा मोदी, और ये वापस पाकिस्तान को इकोनॉमिकली हिट करेगा। और ज़रूर जिस तरह इसने फॉल्स फ्लैग किया है मकबूजा जम्मू कश्मीर में, इसी तरह ये कोशिश करेगा कि पाकिस्तान में दोबारा इस किस्म की कोई हरकत करेगा। पाकिस्तानियों को मुत्तहिद रहना है और पाकिस्तानियों को अलर्ट रहना है। ये पैगाम इन्होंने इस पे दे दिया। दूसरा उन्होंने कहा 26वीं तरमीम, उसे कहते हैं कि 26वीं तरमीम ने बेसिकली आपका पूरा रूल ऑफ लॉ दफन कर दिया है। जो जो आज जो कहते मैं कहता जा रहा था कि 26वीं तरमीम, जो भी लोग इसके लिए वोट दे रहे थे असेंबली में बैठकर, वो तो सिर्फ ऑर्डर्स फॉलो कर रहे थे। उनको एक ऑर्डर आया उन्होंने कर दिया, या कोई लोगों को मुराद दी गई होंगी उस पर उन्होंने कर दिया। लेकिन उन्होंने मिलकर पाकिस्तान का जो रूल ऑफ लॉ है उसको दफन कर दिया। जो इसके बाद जो मिलिट्री कोर्ट्स का 5 जजों ने अप्रूवल दे दिया कि सिविलियन कोर्ट्स के अंदर से जो सिविलियंस हैं उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में हो सकता है, ये 26वीं तरमीम का नताइज हैं। वो कहते हैं पूरी दुनिया में आपको एहसास नहीं हो रहा कि पूरी दुनिया में आपका कितना मजाक उड़ेगा, दुनिया आपके बारे में क्या सोचेगी कि आपने अपने लोगों को हवाले कर रहे हैं कि इनका मिलिट्री ट्रायल हो सकता है। ये तो कहते हैं हमने कहीं भी ऐसी चीज़ दुनिया में डेमोक्रेसीज में कबूल नहीं की जाती, तो आपने अपने मुल्क का सारी दुनिया में इसके ऊपर तमाशा बना रहे हैं। यही 26वीं तरमीम का एक और जो नतीजा ये आ रहा है कि जजेस को आपने बना दिया है एक सरकारी डिपार्टमेंट। एक अब ये सरकारी डिपार्टमेंट बना दिया है। इनके सारे हकूक, इनके जो एटॉनमी है, जो इनकी जो आज़ादी है वो आपने इनसे ले ली है। आपने कोर्ट्स की आज़ादी ले ली है।
ان کو مجبور کر دیا, ان کو جو آرڈر آئے گا, اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ دونوں کورٹس میں آرڈر کہاں سے آ رہا ہے, انہوں نے کہا یہ فرد واحد کا آرڈر ہوگا. بیسکلی ہم ایک ڈکٹیٹرشپ میں پاکستان کو مکمل طور پہ آپ نے ڈال دیا ہے. لیکن جب جنگیں لڑی جاتی ہیں, جنگوں کے اندر لوگوں کا مورائل, لوگوں کا حوصلہ یہ بہت اہم ہے, لوگوں کی سپورٹ بہت اہم ہوتی ہے, جس کے پیچھے جو اپنی فوج کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے. تو ہمیں اپنے لوگوں کو آئسولیٹ نہیں کرنا, ہمیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے, ہم نے ان کا انصاف کا نظام ان سے نہیں چھیننا. اس لیے 9 مئی پہ آ جاتے ہیں. ملٹری کورٹس کے اندر جو سزائیں دی گئی ہیں وہ 9 مئی کی دیں گی ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے, ہمیں بھی تاکید کر کے بھیجا ہے, آپ کیوں بات نہیں کر رہے, ہمیں بھی انہوں نے پوچھا ہے, اور اس لیے ہم آپ کو آگے سے کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا آپ 9 مئی کی سی سی ٹی وی فوٹیج کی روزانہ بات کیوں نہیں کرتے. سی سی ٹی وی فوٹیج اگر جن کے پاس ہے, جنہوں نے اٹھائی ہے, وہ دکھائیں تو آپ اسی سے پتہ چلے گا کہ آپ نے سزائیں کس کو دینی ہے. تو آپ نے چھپ چھپا کر ایک ملٹری کورٹ میں 10 سال کی سزائیں کیسے دے دی ہیں. آپ کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج اگر آپ دکھا دیں تو اسی کے اوپر سزائیں ہونی چاہیے تھی, وہ تو آپ نے کسی کو دکھائی نہیں ہے. میری بہن نورین نیازی کا جو بیٹا ہے, اس کی فوٹیج تو سب نے دیکھی ہے, وہ تو ایک ٹرک کے اوپر کھڑا تھا یا کسی گاڑی کے اوپر کھڑا تھا, اس نے ایک پتلون اٹھائی تھی. کیا پتلون اٹھانے کی سزا 10 سال قید ہوتی ہے؟ کیا پتلون کی سزا 10 سال قید ہے؟ یہ اس نے کیا کوئی جرم, آپ جرم کو 10 سال قید پہ ڈال دیتے ہیں؟ کیا یہ کس نے ایک میجر فیصلہ کر رہے ہیں کہ آپ نے 10 سال سزا دینی ہے؟ دیکھیں اس وقت ہمارا فوکس ہندوستان پہ ہونا چاہیے, ہمارا فوکس اپنے لوگوں کے ساتھ یہ ظلم نہیں کرنا چاہیے. اس وقت ہمارے لوگوں کو آپ نے متحد کرنا ہے. ہم نے ان کو یہ بھی بتایا کہ اس وقت پاکستانی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں عمران خان کی ضرورت ہے, کیونکہ جو اگلے دن آ رہے ہیں, کیونکہ نواز شریف وغیرہ تو کوئی جواب ہی نہیں دے رہے. تو ایک ملٹری تو وہی کر سکتی ہے جو ان کا کام ہے. ان کا کام ہوتا ہے پاکستانیوں کو پروٹیکٹ کرنا, سرحدوں کو پروٹیکٹ کرنا, پاکستانیوں کی حفاظت کرنا. لیکن جب میز کے اوپر, ٹیبل کے اوپر بیٹھیں گے, جب بات چیت ہوئے گی, وہ مودی کے سامنے کون یہ بولے گا؟ اس کے لیے ہم نے ان کو کہا کہ ہمیں تو آپ کی ضرورت ہے, پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے کہ آپ باہر آئیں اور آپ ہینڈل کریں, کیونکہ جو مورل وکٹری وہ بنا کر پھر رہے مودی, اس کا تو آگے سے ہمارے سیاستدان جواب ہی ٹھیک سے نہیں دے رہے. نہ ہمارا پریزیڈنٹ کھڑا ہو رہا ہے, نہ ہمارا پرائم منسٹر کھڑا ہو رہا ہے. تو اس لیے ہمیں عمران خان کی ضرورت ہے. اور ان کے کیسز, جج صاحب کیونکہ اب سرکاری ڈپارٹمنٹ بن چکا ہے, عمران خان کے کیسز ہی نہیں لگا رہے. آدھے گھنٹے کے اندر فیصلہ ہو سکتا ہے عمران خان کی بیل کا, لیکن وہ بیل سن ہی نہیں رہا, وہ تاریخ ہی نہیں دے رہے. ججز ہمیں کسی کو تاریخ نہیں مل رہی عمران خان کے کیسز کی. چوتھی بات, عمران خان نے, کیونکہ ہم نے ان کو بتایا کہ دیکھیں آپ نے جو پیغام دیا تھا پچھلی دفعہ, اس کے بعد یہ میڈیا والے ہمارے سے عجیب سوال پوچھ رہے ہیں اور بڑی زیادتی کر رہے ہیں جنید اکبر کے ساتھ. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں جنید اکبر پہ چھوڑ دوں گا کہ وہ کون سی, اگر وہ چھوڑ سکتے ہیں پی ایس سی کے نہیں, کیونکہ انہوں نے کہا میری سب سے بڑی پرائیورٹی اس وقت تنظیم سازی تحریک کے لیے ہے, اور میں چاہوں گا کہ جنید اکبر اس وقت سارا فوکس اپنا اس تنظیم سازی اور تحریک کے اوپر کریں. اگر ان کا خیال ہے کہ اس کے اتنی مصروفیات کے باوجود اگر ان کا خیال ہے کہ وہ پی ایس سی بھی مینج کر سکتے ہیں, تو وہ ان کے عمران خان نے جنید اکبر کے اوپر چھوڑ دیا ہے. اس سے آپ سارے میڈیا والے جو صبح کل سے آپ غلط اس چیز کو رنگ دے رہے تھے, میں نے اس کا آپ کو جواب دے دیا. نہیں, لیکن انہوں نے جنید اکبر پہ چھوڑ دیا. لیکن جیسے میری بہن مجھے یاد کرا رہی ہیں کہ عمران خان نے کہا میری پرائیورٹی تحریک ہے, پی ایس سی نہیں ہے. تحریک ان کی پرائیورٹی ہے, وہ چاہتے ہیں کہ اس تحریک پہ پورا 100% 100% فوکس جنید اکبر اس پہ کریں. وہ جنید اکبر کے اوپر اعتماد کرتے ہیں پوری طرح. جنید اکبر کو انہوں نے خاص یہ میں کہوں گی کہ یہ جنید اکبر کی تعریف میں ہے
کہ انہوں نے سب سے امپورٹنٹ اپنا جو سب سے اہم کام ہے انہوں نے جنید اکبر کے حوالے کیے اور ان کو سونپا ہے یہ ذمہ داری. مہربانی, شکریہ.